اندر زیارت ہے زیارت تو کلکے ہونا زانہ دا ٹائم سارا کوئی ٹھیک ہے پانی تو ہون آئے ودے ہیں مسجد کیونکہ زانہ دا ٹائم میں شور بہن زیادہ ہے میری آواز دا نہیں پتا وہ خالی تو زانہ نظام چیک کرو زانہ دا ٹائم میں تا سارا کوئی بند تھی گئے تو ہون مسجد تو بار بلنے ہیں سارا پچھا حکو لینے اور ایک حکم تے گئے Thank you.